فرمائش ہے. اور جی یہ ایک کلام اس سے پہلے پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں خالد بھائی کے لیے یہ بھی ہے یہ کلام, اس میں آپ میرا ساتھ دیں گے لازمی. ان کی ملک عرفان صاحب کی خواہش ہے کیونکہ حائی صاحب سرپرست اعلیٰ ہیں اس ورژن کے, تو یہ نیا ورژن آیا تھا آج سے 2010 میں. تو آپ کو یاد ہوگا کہ یو کے میں بھی جب ہم لوگ گئے وہاں پہ تو اسی کلام کی فرمائش آئی کہ وہ نعت کون سی لگی موبائل میں وہاں پہ یوٹیوب پہ نے کون سی لگائی تھی, جی ٹین والی, حاجی صاحب نور کا سما 2010 والی, کہ یہ جو آپ نے خالد بھائی کے ساتھ مل کے پڑھا تھا یہ آپ نے پڑھنا ہے. تو آپ انشاءاللہ پڑھیں گے میرے ساتھ وہ کلام, اس سے پہلے ایک آپ نے گرا لگانی ہے یا محمد نور مجسم میں, ٹھیک ہے جی, وہاں ان کی فرمائش ہے. اس کے بعد پھر ہم وہ کلام آخری کلام پڑھ کے تو اس کے بعد چمک اسے پاتے ہیں سب پانے والے پھر انشاءاللہ اجازت. تو بارش بھی آ رہی ہے سرکار کے میلاد میں بار بار, وہ بھی مزہ لے رہی ہے. یا محمد نور مجسم, یا محمد, ایویں لگتا ہے جی میں محفل ہونے شروع ہوئی. سبحان اللہ, اللہ تاڈے زوگ نو سلامت رکھے. یہ بدلاں دا بھی بڑا عمل دخل ہے جڑے تانوں سون نہیں دیندے پے بار بار, ہیں عمل دخل ہے. اے اللہ تعالیٰ بھی یہ راضی ہے کہ تسی جاگدے رہو, ہیں اے راضی اللہ تعالیٰ جو تھوڑا جے سو لگدے ہو پھر بارش پے جاندی. سبحان اللہ, نعرہ رسالت, یا محمد نور مجسم, یا محمد نور مجسم, یا حبیبی یا مولائی تصویر کمال محبت تنویر جمال خدا, یا محمد نور مجسم, یا محمد نور مجسم, تیرا برس میں پیا ہاتھوں کو بلند کر کے بلند آواز سے خوش ہو کے, تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ, تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی, تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ, تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی, تیری حبیب حبیبی میرے خدا نے کہا, زمین کا چاند مدینہ میں عائشہ نے کہا, حرم میں دل کے جھروکوں سے حاجرہ نے کہا, تمہیں خلیل ہمارے سلام کہتے ہیں, تیری کون کرے گا بڑائی رسالت, تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی, تیری کون کرے گا بڑائی, ادب سے جھکتا ہے گردوں بھی تورے سینہ بھی, ادب سے جھکتا ہے گردوں نبی, درود پڑتا ہے تجھ پر غلاف کعبہ بھی, تمہیں بٹھاتا ہے آنکھوں پہ عرش اعلیٰ بھی, یروشلم کے منارے سلام کہتے ہیں, تیری کون کرے بڑائی صلی اللہ, تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی, تیری کون کرے گا بڑائی.
ہوں کہ یہ جو گرا ہے نا تیری کون کرے گا بڑائی، بہت مشکل گرا ہے اس پہ گرا کرنا، اور گرا کا مطلب ہوتا ہے کہ اس پہ جو لگانا ہے اس کے ساتھ اس طرح اٹیچ ہو جائے یہ، اور یہ خاصا خالد بھائی کا ہی ہے، یقین کریں کہ گرا کو گرا کے ساتھ ایسے کر کے فٹ کرنا، یہ سنگل ہوتا ہے نا، جیسے سنگل ہوتا ہے، سنگل ایسے وہ بنا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں گرا، گرا کے ساتھ گرا، گرا کے ساتھ گرا ملانی، تو یہ عام کام نہیں ہو رہا ہے اس ٹائم، یہ جو گرا ہو رہی ہے اس ٹائم یہ قسمت والوں کو ملتی ہے، یقین کریں، یقین کریں قسمت والوں کو ملتی ہے، نہیں تو ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر شیر لگتے رہتے ہیں بیچ میں، سمجھیے ان گرا کو، تیری کون کرے گا بڑا نبی جی، تیری کون کرے گا، عرش حق زیر پائے محمد، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضا محمد، نجابت کا صحرا اجابت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد، اجابت کا اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا، بڑی شان سے جب دعائے محمد عصائے کلیم اجدہ غضب تھا، گروں کا سہارا عصائے محمد، تعجب کی جا ہے کہ فردوس عالم بنائے خدا اور بسائے محمد، تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا اور بجھائے محمد، تیری کون کرے نبی جی، تیری کون کرے گا بڑا، صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑا، ہے شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، ہے شاہ دو جہاں کے خیالوں سے متفق، سائنس کے علوم میں جتنے اصول ہیں، مریخ چاند زہرہ عطارد خلا دھنک، مریخ چاند زہرہ عطارد خلا دھنک، یہ سب میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑا، تیری شوکت کا علم کیا جانے، خسروا عرش پہ مڑتا ہے پھریرا تیرا، تیری کون کرے گا بڑا، انصاف انصاف کیجئے، ہاتھوں کو بلند کیجئے، انصاف کیجئے مل کے، تیری کون کرے گا بڑا نبی جی، تیری کون کرے گا بڑا، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑا، فرش والے تیری شوکت کا علم کیا جانے، خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے، رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، رخ دن ہے یا مہر سما یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں،
شب زلف یا مشک خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، اور ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا، ڈر تھا کہ اسیاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا، دی ان کی رحمت نے صدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ تیری کون کرے گا؟ تسی بھی بولو نا، تیری کون کرے گا؟ اعتراف تے کرو نا، تیری کون کرے گا؟ اے میری ہمدان آتا تو بہت تا مقام محمد دا، میں اپنے شیر سجانا وا لالا کے نام محمد دا، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑائی، ہزاروں جبریل الجھے ہیں گرد منزل میں، ہزاروں جبریل الجھے ہیں گرد منزل میں، نہ جانے کس بلندی پر ہے کاشانہ محمد کا، ہزاروں جبریل الجھے ہیں۔ اصل میں جب خالد بھائی ساتھ گرا کر رہے ہوں تو ذہن کھلنے لگتا ہے اور نزول ہونے لگتا ہے، شاید آپ نے زندگی میں مجھ سے کبھی یہ شعر نہ سنا ہو۔ حسان کتنی ریسرچ کرتے ہو تم، تم نے سنے یہ شعر؟ تو یہ ان کا فیضان ہے کہ ہزاروں جبریل ہیں الجھے ہیں گرد منزل میں، نہ جانے کس بلندی پر ہے کاشانہ محمد کا، نہ جانے کس بلندی پر ہے کاشانہ محمد کا، اور بس اب اے آرزو کیا شر ہو تفسیر نبوت ہو، بس اب اے آرزو کیا شر ہو تفسیر نبوت ہو، محمد سے محمد تک ہے افسانہ محمد کا، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑا، میری ہمدان آتا تو بہت تا مقام محمد دا، شیر سجانا وا لالا کا نام محمد دا، تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑائی نبی جی، تیری کون کرے، کیوں عمر شرح زلف بتا میں گوائی جائے، شرح زلف بتا میں گوائی جائے، کوئے نبی میں کیوں نہ یہ دولت لٹائی جائے، کہا جائے کہ تیری کون کرے گا بڑا نبی جی، تیری کون کرے گا بڑا صلی اللہ، تیری کون کرے گا بڑا نبی جی، تیری کون۔ بخت سیاہ جب درِ عالی پہ رکھ دیا، سورج انہوں نے دستِ سوالی پہ رکھ دیا، اور مجھ کو بٹھایا جانبِ ساحل کی ناؤ پر، مجھ کو بٹھایا جانبِ ساحل کی ناؤ پر، اور بارِ گناہ ڈوبنے والی پہ رکھ دیا، کون کرے بڑا کہیں پھول بن کے مہکے تیرا نام یا محمد، کہیں
چاند بن کے چمکے تیرا نام یا محمد تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی خورشید تیری راہ میں بھٹکتا ہوا جگنو خورشید تیری راہ میں بھٹکتا ہوا جگنو مہتاب تیرا ریزہ نقش کفے پا ہے اب اور بیان کیا ہو کسی سے تیری مدد اب اور بیان کیا ہو کسی سے تیری مدد یہ کم تو نہیں ہے کہ تو محبوب خدا ہے نعت لکھنے کی تمنا لیے اس سوچ میں ہوں نعت لکھنے کی تمنا لیے اس سوچ میں ہوں کہ وہ جو ممدو ہے خدا ہے اسے میں کیا لکھوں تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے سکوت حرف کو اس نے بیان دیتا ہے وہ دشت فکر میں اب بھی اذان دیتا ہے اور کبھی جو مجھ سے الجھتا ہے دوپہر کا عذاب وہ میرے سر پہ کرم اپنا تان دیتا ہے اور میں بے بساط بشر تیری کون کرے گا بڑائی میں بے بساط بشر تجھ پہ کیا نثار کروں تیری ادا پہ تو جبریل جان دیتا ہے تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کرے گا سفر میں جبریل امی کی رسائی یا محمد نور مجسم تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کرے گا بڑائی صلی اللہ تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون کراتا ہوں آپ کو وہ گرا لگاؤ یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس اور ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا اے سروش تفتل میرے سرحانے سے صدا آئی کہ بس تیری صلی اللہ تیری کون کرے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے تیری کون کرے کبڑا صلی اللہ تیری کون قرب موسیٰ اور ہے معراج مولا اور ہے ذات باری اور ہے شمع تجلی اور ہے اور طور و معراج کے واقعے سے ملتا ہے سبق کہ اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے تیری کون کرے گا بڑائی تیری کون سفر میں گم ہے جبر